अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह हम हिफ्ज़ का लेसन नंबर 4 सीखेंगे। सूरतुल लहब मक्किय्या। इस सूरा में 5 आयात हैं और 1 रुकू है। This lesson is brought to you by eQuranacademy.com. If you want to learn Quran online at home with live Quran classes for kids and adults from qualified Quran teachers, visit now eQuranacademy.com and sign up for 3 days trial classes. अच्छा, कुछ बातें हिफ्ज़ शुरू करने से पहले बताना ज़रूरी है। जो हिफ्ज़ का सबक होता है, जो आप न्यू लेसन याद करते हैं, एक तो वो सबक होता है जो पिछला गुज़र गया, उसको भी रिपीट करना ज़रूरी है एवरी डे। जैसे अगर आज हम सूरतुल लहब को पढ़ रहे हैं, तो आपके लिए लाज़िम है कि सूरतुल नास, सूरतुल फलक और सूरतुल इखलास आप उसको भी रिपीट करें 2-2 3-3 दफ़ा उनको भी रिपीट करें वरना वो भूल जाएँगी। और आज का जो नया लेसन है वो सूरतुल लहब का होगा। अब जो न्यू लेसन है इसको कम से कम अ, 2 टर्म्स में याद करना ज़रूरी है। 2 टर्म से मेरी मुराद ये है कि आज आप याद करें, सबक जैसे आज शाम को आपने याद कर लिया, उसके बाद कल फिर आप इसको दोबारा याद करेंगे। क्योंकि जो हिफ्ज़ है, इसको मज़बूत याद करना बहुत ज़रूरी है वरना फ़ायदा नहीं है अगर आप भूल जाएँ बाद में। तो इसको मज़बूत याद करने के लिए अगर आप एक दफ़ा याद करेंगे, बहुत जल्दी भूल जाएगा आपको, आप याद नहीं रख पाएँगे। ठीक है ना? ये मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, कई सालों का एक्सपीरियंस है। बल्कि सदियों से लोग इसी तरीके से हिफ्ज़ करते आ रहे हैं कि न्यू सबक को 2 दफ़ा याद किया जाता है और उन दोनों 2 दफ़ा याद करने में कम से कम 1 रात की नींद होती है। क्योंकि एक वक़्त इंसान के अंदर जितनी अक्ल है या जितना इंसान याद कर सकता है, उससे कहीं ज़्यादा अक्ल और इंटेलिजेंस हिफ्ज़ करने के लिए चाहिए। तो एक वक़्त में इंसान उतना कर नहीं पाता। जैसे अगर आपके पास बहुत ज़्यादा वज़न है, तो आप 2 दफ़ा करके उस वज़न को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचा देते हैं। 1 दफ़ा याद मत करें, 2 दफ़ा याद करें। मसलन रात को आपने याद कर लिया, रात को फिर उसके बाद आप सो गए, सुबह उठ के फिर दोबारा उसी न्यू सबक को दोबारा याद करेंगे, तो फिर वो मज़बूत और पक्का याद हो जाएगा इंशाअल्लाह। और शुरू करने से पहले कुछ और भी 1-2 बातें थी मैं आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ। और जब हम हिफ्ज़ करते हैं, तो हम 3 चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं इकट्ठे, आँखों का, कानों का, ज़ुबान का। अगर आपने ये तीनों चीज़ें इस्तेमाल नहीं की, तो आपका जो हिफ्ज़ है वो मज़बूत नहीं होगा। अच्छा, ज़ुबान क्यों इस्तेमाल करनी है? प्रोनंसिएशन के लिए। जब तक आप ज़ुबान इस्तेमाल नहीं करेंगे, आप पढ़ेंगे नहीं और बुलंद आवाज़ में नहीं पढ़ेंगे, आपका प्रोनंसिएशन साफ़ ही नहीं होगा, ठीक है? और कानों से सुनना, जब आप कानों से नहीं सुनेंगे, तो आप मेमोराइज़ नहीं कर पाएँगे। आपके कान सुनते हैं, जब आपकी ज़ुबान बोलती है, कान सुनते हैं। जब आप सुन रहे होते हैं, तो एक्चुअली वो मेमोराइज़ हो रहा होता है, ठीक है? वो आपके ज़हन में सेव हो रहा होता है। और उसके बाद तीसरी चीज़ आपकी आँखें। आँखों से भी देखना ज़रूरी है। अगर आप आँखों से देखकर हिफ़्ज़ नहीं करेंगे, तो आपका जो हिफ़्ज़ है वो कमज़ोर होगा, बहुत कच्चा होगा। क्योंकि जब हम देख के करते हैं, तो हमारे ज़हन में जो ये कुरान पाक का पेज है, ये इमेज सेव हो रहा होता है। और जब हाफ़िज़ पढ़ता है, बगैर देखे पढ़ता है, तो उसको कुरान पाक नज़र आ रहा होता है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आप अपनी स्क्रीन पे कुरान पाक देख रहे हैं। लेकिन जब आप हिफ्ज़ कर लेंगे, अगर आपके सामने कुरान पाक नहीं भी होगा, स्टिल वो आपको नज़र आता होगा। आप इमेजिन कर रहे होंगे, आपकी इमेजिनेशन में वो नज़र आ रहा है आपको। तो उससे आपको बहुत हेल्प मिल रही होती है। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है। तीनों चीज़ों का इस्तेमाल करें अपनी ज़ुबान का फॉर प्रोनंसिएशन, उससे आपका तलफ़्फ़ुज़ साफ़ होगा। कानों का इस्तेमाल करें, उससे आप मेमोराइज़ करेंगे। आँखों का इस्तेमाल करें, जब आप आँखों का इस्तेमाल करेंगे, इमेजेस सेव हो रहे होंगे और आपको हेल्प मिलेगी। आप बहुत जल्दी भूलेंगे नहीं, भूल भी रहे होंगे तो आपके सामने वो इमेज आ जाएँगे, इमेजिनेशन में आप उसको आप सही पढ़ना शुरू कर देंगे, तो तीनों चीज़ों का इस्तेमाल ज़रूरी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा, कुछ कॉमन मिस्टेक्स लोग करते हैं, तो जो भी कॉमन मिस्टेक्स हैं वो मैं आपको साथ-साथ बताता रहूँगा। जब बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं तो सीन में सीटी की आवाज़ है, व्हिसल साउंड है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
موسٹلی 90% لوگ سین میں سیٹی کی آواز، یا اس کو عربی میں سفیر بولتے ہیں، سین میں سفیر ہوتی ہے یعنی سیٹی جیسی آواز. اگر آپ نہیں نکالیں گے تو سین سا سے بدل جائے گی یا صاد سے بدل جائے گی. تو جب آپ قرآن پاک کا حرف بدل دیں گے تو قرآن پاک غلط ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور میں آپ کو ایک دو چیز اور بتانا بھول گیا حفظ سے پہلے. ہر لیسن میں آپ کو نہیں بتا رہا ہوں گا، بٹ کچھ لیسن تک میں آپ کو بتاتا رہوں گا. ایک اور چیز تھی کہ حفظ کو ہمیشہ صحیح یاد کرنا ہے. اگر آپ کسی بھی ایجوکیشن میں غلطی کرتے ہیں دیٹس فائن، اوکے، آپ اس کو بعد میں ٹھیک کر سکتے ہیں. بٹ حفظ میں ایسا نہیں ہوتا. حفظ میں چونکہ آپ بہت محنت سے ایک چیز کو یاد کرتے ہیں، اور اگر آپ نے غلط یاد کر لی، اب وہ غلط یاد کرنا آپ کی ہیبٹ بن جائے گا. اگر آپ اس کو، کوئی آپ کو غلطی آپ کی بتا بھی دے گا، آپ صحیح بھی کر لیں گے، وہ صحیح ہوگی نہیں، کیونکہ وہ اب آپ کی میمورائز ہو گئی ہوئی ہے. جیسے اگر آپ کسی شخص کو پہچانتے ہوں، بہت اچھے سے پہچانتے ہوں، اور آپ کو کہا جائے کہ آپ اپنے دوست کو پہچاننا بھول جائیں، تو یہ کیسے پاسبل ہے؟ آپ تو 20 سال بعد بھی اس کو دیکھیں گے تو آپ پہچان لیں گے اپنے دوست کو. سملرلی آپ جب حفظ کرتے ہیں تو آپ ریکگنائز کرنا شروع کر دیتے ہیں، آپ میمورائز کر لیتے ہیں، آپ کی ہیبٹ ہو جاتی ہے اس کو پڑھنا. اگر آپ کو 10 دفعہ بھی غلطی بتائی جائے گی، آپ وقتی طور پہ ٹھیک کر لیں گے، لیکن ہمیشہ غلط، پوری زندگی غلط پڑھتے رہیں گے. اس سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ حفظ ہمیشہ صحیح یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرا جو لاسٹ کے اوپر ایک چیز یہ، جو اسکرپٹ ہے وہ آپ نے ایک ہی یوز کرنا ہے. کیونکہ جیسے میں نے بتایا نا، امیجز سیو ہو رہے ہوتے ہیں. اگر آپ اس میں تبت یدا سی لائن شروع ہو رہی ہے، دوسری لائن کسب سے شروع ہو رہی ہے، تیسری لائن خطب سے شروع ہو رہی ہے، تو یہ ذہن میں پورے نقشے آپ کے ذہن میں سیو ہو رہے ہیں نا. تو اگر آپ کوئی اور قرآن پاک لے لیں جو چھوٹے سائز کا ہو یا بڑے سائز کا، وہاں سے یہ سیسلا سے دوسری لائن شروع ہو رہی ہو، تو آپ کنفیوز ہو جائیں گے. ٹھیک ہے نا. اگر آپ کے گھر کا ایک راستہ ہوتا ہے، اگر دوسرے دن وہ راستہ اچانک ہی بدل دے، تو آپ 20 سال سے اپنے گھر میں آ رہے ہیں، بٹ 20 سال کے بعد اپنے گھر نہیں آ پائیں گے. اگر کوئی اس کی راستے گلیاں چینج کر دے، آپ بھول جائیں گے. تو آپ کو ہمیشہ ایک ہی قرآن پاک یوز کرنا ہے. اگر آپ اس قرآن پاک سے حفظ کر رہے ہیں جو آپ کو نظر آ رہا ہے، تو یہ ہماری ویب سائٹ eQuranacademy.com پہ پڑا ہوا ہے، اور انشاءاللہ ہمیشہ پوری لائف پڑا رہے گا. تو اگر آپ کو ڈاؤن لوڈ کی ضرورت ہو تو آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہا کو کلیئر پڑھنا ہے. ہا، اس ہا کو بھی کلیئر پڑھنا ہے. ہا. تبت یدا ابی. جب میں پڑھوں گا تو میرے پیچھے آپ کو پڑھنا ہوگا. تبت یدا ابی. میں جو پاز لے رہا ہوں اور رک رہا ہوں وہ اس لیے کہ آپ میرے پیچھے ریپیٹ کریں اور اونچی آواز میں ریپیٹ کریں. تبت یدا ابی. تبت یدا ابی. تبت یدا ابی. تبت یدا ابی. اوکے، میں نے 5 دفعہ پڑھا. اگر آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ آپ کو یاد ہو گیا تو ٹھیک ہے. جب آپ کو یاد ہو جائے نا تو آپ کو فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مجھے یاد ہو گیا. ٹھیک ہے. اگر آپ کو نہیں یاد ہوا تو آپ دوبارہ ریپیٹ کر لیں ویڈیو کو ریوائنڈ کر کے. لہب و تب. واو پہ یہاں پہ ہم جو ہے وہ غنہ کریں گے. لہب 1 سیکنڈ کے برابر رکیں گے. لہب و تب. لہب و تب. لہب و تب. اچھا، یہاں پہ کامن مسٹیک یہ ہے کہ لوگ لہبیوں و تب پڑھتے ہیں. وہ غلط ہے. یہ 2 با ہیں، یاد رکھیں، دونوں با ساکین ہیں. ٹھیک ہے. تو غور سے سنیے. لہبیوں و تب. و تب. و تب. و تب با نہیں پڑھنا، چونکہ ساکن کرنا ہے نا، ہم رک رہے ہیں. اگر کنٹینیو کریں گے تو وہ تب با پڑھیں گے، تو ہم رک رہے ہیں. تو 2 با 2 دفعہ ہے. و تب. لہبیوں و تب. چلیے، اگر آپ کو فیل ہو گیا کہ آپ کو یہ نیکسٹ والے 2 ورڈز یاد ہو گیا تو اب ہم پوری لائن کو ریپیٹ کریں گے. تبت یدا ابی لہب و تب.
تبت يدا أبي لهب وتب. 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 یہ جو ہا ہے اس کو سینے سے ادا کرتے ہیں لا ہا ہا ہا. اگر آپ کو پروننسیشن کا مسئلہ ہے تو اسی ہمارے چینل پہ الفابیٹس کا جو پروننسیشن ہے اس کی بہت سی ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں، آپ لرن کر سکتے ہیں. ہم ڈسکرپشن میں بھی وہ لنک دے دیں گے. تبت یدا ابی لہب وتب. یاد رکھنا ہے 2 با ہیں، یہ کامن مسٹیک ہے. چلیے اگر آپ کو فیل ہو گیا ہے کہ آپ کو فرسٹ آیا یاد ہو گئی ہے تو ہم سیکنڈ آیا شروع کریں گے. اگر آپ کو فیل ہو کہ آپ کو فرسٹ آیا بھی یاد نہیں ہوئی، آپ کو فیلنگ آ رہی ہے ایسی، تو پلیز سیکنڈ آیا شروع نہیں کرنی ہے. جتنی جلدی کریں گے اتنا دیر لگ جائے گی. آپ ایک آیت یاد کرنے کے بعد دوسری شروع کریں گے. اگر آپ ایک دن میں ایک آیا یاد کر پاتی ہیں تو نو پرابلم، کوئی جلدی نہیں ہے. آپ نے نیت کر لی قرآن پاک حفظ کرنے کی، اگر آپ 100 سال میں بھی کریں گے تو آپ کو نیت کا ثواب مل جائے گا. جلدی مت کریں ورنہ غلط ہو جائے گا. اگر یہ ایک لائن آپ کو یاد ہو گئی ہے تو دین اسٹارٹ نیکسٹ لائن، ادروائز آپ کو ضرورت نہیں ہے کرنے کی. ما اغنا عنہ. ما اغنا عنہ. ما اغنا عنہ. ماں کے اوپر یہ مد ہے، اس کو 2.5 الف تک لمبا کرنا ہوتا ہے. یہ پیچھے بھی ایک مد تھی، اس کو بھی 2.5 الف تک لمبا کرنا تھا. اب 2.5 الف کیا چیز ہے؟ الف ایک نیم آف ٹائم ہے. ایک ہم نے فارمولا بنایا ہوا ہے، پیمانہ بنایا ہوا ہے کہ 2.5 الف، 1 الف کتنا لمبا ہوتا ہے یہ جاننا ضروری ہے. پہلے 1 الف اتنا لمبا ہوتا ہے جتنا ہاتھ کھولنے میں جتنی دیر لگتی ہے. جیسے ماں، با، ہاتھ کھولنے میں یا بند کرنے میں جتنی دیر لگتی ہے، یہ ایک اس ٹائم کو ایک الف ٹائم کہتے ہیں. ماں، با، تا، سا، یہ ایک الف ٹائم ہے. اور اس مد کو ہم نے تقریباً 2.5 الف تک لمبا کرنا ہے. ما اغنا عنہ. پلیز ریڈ آفٹر می. ما اغنا عنہ. ما اغنا عنہ. ما اغنا عنہ. ماله وما كسب. ماله وما كسب. ہاں کو سینے سے ادا کرنا ہے، ہاں، اور سین میں سیٹی کی آواز پیدا کرنی ہے. ماله وما كسب. ماله وما كسب. ماله وما كسب. یہ الٹی پیش ہے، اس کو دمہ طویلہ بولتے ہیں. اس کو بھی ہم 1 الف کے برابر لمبا کرتے ہیں. ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. اوکے، اگر آپ کو فیل ہو گیا کہ یہ آیا آپ کو یاد ہو گئی ہے تو اب ہم پچھلی آیا کو بھی اس کے ساتھ ریپیٹ کریں گے. تبت یدا ابی لہب وتب. ما اغنى عنه ماله وما كسب. تبت يدا أبي لهب وتب.
ما أغنى عنه ماله وما كسب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. कम से कम 4-5 दफा हम इसको रिपीट करेंगे. मैं रिपीट इसलिए कर रहा हूँ, सम टाइम अगर किसी चीज का आपको समझ नहीं आए तो शायद सेकंड टाइम मेरे रिपीट करने में आपको आ जाएगी. डोंट वरी, आपने कॉपी करना है. आप इस चीज से परेशान मत हो कि आप गलत याद कर लेंगे. अगर आप बार बार सुनेंगे तो आप गलत याद नहीं करेंगे. और फाइनली जब आप याद कर लें तो अपने लेसन की खुद रिकॉर्डिंग करें और खुद सुने. अगर आप दूसरों का सबक सुन सकते हैं तो आप अपना भी सुन सकते हैं. अपनी आवाज को रिकॉर्ड करें और कुरान पाक खोल के आप देखें कि आप सही पढ़ रहे हैं, तो आप अपनी गलती खुद भी निकाल सकते हैं. ये उन लोगों के लिए ये चीज बता रहा हूँ जिनके पास टीचर की सहूलत अवेलेबल नहीं या वो जाके नहीं याद कर सकते. बट मेक श्योर कि प्लीज गलत याद नहीं करना. और किसी को सुना लें, या फिर अगर आप किसी को सुना नहीं सकते, खुद रिकॉर्ड करके सुन लें. और हम भी कोशिश करेंगे कि हम भी इंशाल्लाह एक हेल्पलाइन बना देंगे. उस हेल्पलाइन पे आप फ़ोन करके आप अपना सबक सुना सकते हैं. चलें जी, अगर आपको फ़ील हो रहा है कि 2 लाइन याद हो गई हैं, तो फिर आपने तीसरी लाइन शुरू करनी है. आपने मेरे साथ वादा करना है कि आप मुझे फ़ॉलो करेंगे. अगर आप समझते हैं कि मैं आपको सिखला सकता हूँ और आप मुझे टीचर या उस्ताद मानते हैं, तो आपको मुझे फ़ॉलो करना होगा. आपने तीसरी आया शुरू नहीं करनी, कोई फ़ायदा नहीं होगा, उल्टा टाइम ज़ाया होगा, जब तक आपको पिछला याद ना हो जाए. If you feel कि आपको दोनों आयात सही याद हो गई हैं 100%, then start. You can start third one. سيصلى نارا ذات لهب. साद में विसल साउंड है, सीटी की आवाज है. वो तो सीन में भी थी, तो फिर फर्क क्या होगा सीन और साद में? साद की जो आवाज है ये मोटी भी होती है. इसमें जो है वो इस्तेआला पाई जाती है, यानी मोटी आवाज. तो जो सीन से साद को अलग कर देती है, वरना तो आवाज एक जैसी है साद और सीन की, तो वो मिक्स हो जाएंगे, जो गलत हो जाएगा. सयस्ला नारन ज़ात लहब. अच्छा, मोटी कैसे करनी है आवाज? जब आप विसल अदा कर रहे होंगे तो साथ ही अपनी जबान को अपने ऊपर तालू की तरफ उठाएंगे, तो ये आपका साद की जो आवाज़ है ये मोटी हो जाएगी. और बार-बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी. आप जब इसको मोटा कर रहे होंगे साद की आवाज़ को, होगा नहीं तो आप परेशान हो जाएँगे. डोंट वरी, कोशिश करें. इसलिए तो मैंने कहा है जल्दी मत करें. 10 दफ़ा, 20 दफ़ा, समटाइम्स 100 दफ़ा कोशिश करने से एक चीज़ ठीक होती है. अगर आप 100 दफ़ा करने से भी ठीक कर लें तो आपने बहुत जल्दी कर ली है. 100 दफ़ा इसको रिपीट करने में आपको लगेंगे 5 मिनट. और जो ये साद लेटर्स है, ये कुरान पाक में ये लेटर लाखों टाइम आता है या हज़ारों टाइम आता है, तो हर जगह ठीक हो जाएगा ना. टोटल 29 लेटर्स हैं. अगर आप एक दिन में 1 लेटर भी सही कर लें या 2 लेटर भी सही कर लें, तो 15 दिन में तो पूरे कुरान पाक के लेटर सही हो जाएंगे. उसके बाद तो इश्यू ही खत्म हो जाएगा. इसलिए डोंट वरी, टेक योर टाइम. चाहे 1 घंटा लगाएं, 2 घंटे लगाएं, 2 दिन लगा दें. साद की जो साद का प्रोनाउंसिएशन है इसको ठीक करना है. मोटी आवाज है और विसल साउंड सीटी की आवाज भी है साद में. सीन में सीटी की आवाज है, साद में सीटी की आवाज है, प्लस साद मोटा भी है, वरना सीन साद में फर्क नहीं हो पाएगा. सयस्ला नारन ذات लहब. सयस्ला नारन ذات लहब. और हा को सीने से अदा करना है. और ये बा में कलकला है, इको साउंड है. लहब, अगर आप लहब पढ़ेंगे, लहब इज रॉन्ग. लहब गलत है, सही ऐसा है लहब. लहब. सयस्ला नारन ذات लहब. नारन पे गुन्ना भी होगा. सयस्ला नारन ذات लहब. गुन्ने का मतलब है एक अलिफ के बराबर रुकते हैं और नाक में से आवाज निकालते हैं गुन्ने में. सयस्ला नारन ذات लहब. अब तीसरी आयत हमने याद कर ली. अब पिछली आयत के साथ अगर मिला के आप इस आयत को पढ़ सके तो इसका मतलब है ये टेम्परेरी याद होगी. अगर आप पहली आयत से शुरू करें
اور تیسری آیت پہ پہنچنے تک آپ تیسری آیت کو بول چکے ہوں گے، اس کا مطلب ہے آپ کی یاد نہیں ہوئی ہے، آپ کو تیسری آیت دوبارہ یاد کرنا ہوگی۔ اور میں جو چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر آپ نے ایک سنگل نقطہ بھی مس کیا، مجھے فالو نہیں کیا، تو آپ کے حفظ میں پرابلم آ جائے گی۔ اس لیے میں نے آپ سے پہلے وعدہ لیا تھا کہ آپ نے ایک ایک لفظ کیا، ایک ایک نقطے کو بھی آپ نے فالو کرنا۔ آپ نے تبت یدا سے شروع کرنا ہے، تیسری آیت پہ پہنچنے تک اگر آپ پڑھ لیں تو مطلب یہ ٹیمپریریلی یاد ہے، پرماننٹ تو ابھی بھی نہیں ہوئی، بٹ ٹیمپریریلی ہو گئی ہے۔ لیکن اگر آپ تیسری آیت پہ پہنچنے پہ اسٹک ہو جائیں، آپ کو بھول جائے، تو آپ دوبارہ تیسری آیت کو یاد کریں گے۔ چلیں ہم ریپیٹ کرتے ہیں 5-6 دفعہ، یا تب تک آپ ریپیٹ کر سکتے ہیں جب تک آپ کو فیل نہ ہو جائے کہ آپ کو یاد ہوگی۔ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب با میں کلکلا ہوگا وامرأته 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 حمالة الحطب، میم میں غنہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، ہا کی آواز کو کلیئر نکالنا ہے۔ حمالة الحطب، طا کو موٹی آواز میں پڑھنا ہے، ورنہ یہ والا تا بن جائے گا نا، اگر طا کو موٹی آواز میں نہیں پڑھیں گے تو یہ دوسرا تا بن جائے گا۔ یہ تا سمپل ہوتا ہے بریک، اور یہ طا موٹی آواز میں پڑھنا ہے۔ حمالة الحطب حمالة الحطب حمالة الحطب۔ چلیے آپ پوری آیت کو ریپیٹ کرتے ہیں 5-6 دفعہ۔ وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، اگر آپ چاہیں تو آپ رک بھی سکتے ہیں۔ وَامْرَأَتُهُ، اگر رکیں گے تو سانس لینا ضروری ہے، یہاں پہ سانس توڑنا پڑے گا۔ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ۔ اوکے، اگر آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ 4 نمبر جو آیا ہے یہ ٹھیک ہے، آپ کو میمورائز ہو گئی ہے، تو ٹھیک ہے، پھر ہم دوبارہ سے پیچھے سے ریپیٹ کریں گے۔
اگر آپ تبت یدا سے شروع کریں اور چوتھی آیت پہ پہنچنے تک آپ ٹھیک پڑھتے رہیں، نہیں بھولے، تو اس کا مطلب ہے یاد ہو گیا۔ اگر بھول جائیں تو دوبارہ سے 4 نمبر آیت کو یاد کریں گے، جہاں بھولیں گے اس آیت کو دوبارہ یاد کریں گے، ٹھیک ہے؟ 5 دفعہ ریپیٹ کریں گے، آپ 10 دفعہ بھی ریپیٹ کر سکتے ہیں، جتنی دیر بھی آپ کو یاد نہیں ہوتا آپ ریپیٹ کرتے رہیں گے۔ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب۔ ٹھیک ہے، 5 دفعہ اس کو آپ نے ریپیٹ کر لی ہے، تو اب ہم انشاءاللہ نیکسٹ آیا کو یاد کریں گے۔ فی جیدہا، فی جیدہا، فی جیدہا، فی جیدہا، فی جیدہا حبل من مسد، لام پہ میم پہ یہاں پہ غنہ کریں گے، لم پہ اور سین میں وصل کی آواز نکالیں گے۔ فی جیدہا حبل من مسد، حبل من مسد، حبل من مسد، حبل من مسد، دال میں کلکلا ہے، ایکو ساؤنڈ ہے، مسد غلط ہے، مسد، مسد کلکلا کریں گے۔ حبل من مسد فی جیدہا حبل من مسد، فی جیدہا حبل من مسد، فی جیدہا حبل من مسد، فی جیدہا حبل من مسد۔ اوکے، اگر آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ یہ لاسٹ آیا میمورائز صحیح ہو گئی ہے تو اپنا ٹیسٹ کریں۔ ٹیسٹ کیسا کریں گے؟ فرسٹ آیا سے پڑھیں،
اینڈ پہ پہنچنے تک اگر آپ کو یہ یاد رہ گئی تو پھر آپ کو یاد ہو گیا، اگر نہیں رہی تو پھر بھول گئے، پھر آپ دوبارہ جہاں پہ بھی بھول رہے ہیں اس آیت سے دوبارہ سے یاد کریں گے۔ چلیے آپ 5-6 دفعہ پھر ریپیٹ کرتے ہیں۔ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد صدق اللہ العظیم۔ تو پھر ریپیٹ کریں 5-6 دفعہ۔ چلیں ہمارا آج کا لیسن کمپلیٹ ہوا۔ تو جیسے میں نے بولا تھا کہ 2 دفعہ میں اس سبق کو یاد کرنا ہے، اور 2 دفعہ میں ایک رات کا وقفہ ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ آج اس سبق کو یاد کیا ہے، اس کو یاد کر کے انشاءاللہ آپ رات کو خیر و عافیت سے سو جائیں گے، اور کل دوبارہ اٹھ کے دوبارہ یاد کریں گے، تو پھر اس سبق کے اوپر ہم تھوڑا سا ٹرسٹ کر سکتے ہیں کہ پکا یاد ہو گیا ہے۔ اور جو پچھلی 3 سورہ ہم نے میمورائز کر لی ہیں، اس کو پلیز آپ ڈیلی ریپیٹ کرتے رہیں، کم از کم پچھلی سورہ کو 1 مہینے تک ریپیٹ کرتے رہنا، پھر وہ پکی یاد ہوں گی، ورنہ بھول جائیں گی، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ آج کا ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوا، اور ہم نیکسٹ لیسن کے ساتھ انشاءاللہ جلدی حاضر ہوں گے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔